سلامي لقوم كرامي بدوا في الظلام. میدان معاشر میں میرے نبی نے فرمایا جب جہنم کو لایا جائے گا اور ایک چیخ مارے گی کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا, سب بھول جائیں گے, ہر ایک کی زبان کے آپ نے مشہور لفظ سنا ہوگا نفسی نفسی. جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی اور کئی بلین فرشتے اس کو پکڑ کے لا رہے ہوں گے اور وہ ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہوگی نکل رہی ہوگی, اور اس کی آگ کے شعلے اور اس کا دھواں اور اس کی چیخ اور اس کی آواز, تو جب وہ قریب آئے گی تو اس کے آواز پر سارے مرد عورت زمین پر گریں گے اور سب کہیں گے یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی, یا اللہ میری جان میری جان, ماں نہیں ابا نہیں بیوی نہیں بچے نہیں بھائی نہیں میری جان. چلو میں تو آپ عام لوگ ہیں, انبیاء نبی کہیں گے یا اللہ میری جان, ابراہیم خلیل جیسے کہیں گے یا اللہ میں کسی کا سوال نہیں کرتا باپ کا بھی نہیں کرتا میری جان, اور عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہستی کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا میری جان میری جان. مر عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام تک نفسی نفسی, نوح علیہ السلام نفسی نفسی, یحییٰ زکریہ باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, سلیمان داود باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, یوسف یعقوب باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, یعقوب و اسحاق باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, اسحاق ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی, یہ نبیوں کا حال ہے میرا کیا حال ہوگا. لیکن اسی ہنگامے میں جب ہر مرد عورت کہے گا نفسی نفسی, ایک آواز ابھرے گی امتی امتی, ایک آواز آئے گی امتی امتی, ایک دکھ بھری ایک درد بھری آواز آئے گی امتی امتی. سننے والے حیران ہوں گے یہ کون ہے, یہ کون ہے جو اپنے آپ کو نہیں مانگ رہا اپنی امت کو مانگ رہا ہے, یہ کون ہے؟ جب آواز کی طرف نظریں لگیں گی او یہ تو محمد الرسول اللہ ہے, جھولی پھیلی ہوئی ہے ہاتھ اٹھے ہوئے اے رب میری امت. کون سی امت ساری زندگی شراب بیچتے رہے, کون سی امت ساری زندگی ڈرگز بیچتے رہے, کون سی امت ساری زندگی زنا کرتے رہے, کون سی امت ساری زندگی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے رہے, ساری زندگی جوا کھیلتے رہے. آپ تو کہتے دفع ہو جاؤ میری نظروں سے دور ہو جاؤ, نہ تمہیں میری عزت کا خیال رہا نہ میری نسل کی قربانیوں کا تم خیال, میرے معصوم بچے نیزوں پہ جھڑکے اس کے دین کے, تم چند پونڈوں پہ کیا ظلم ڈھا کے آئے ہو, دفع ہو جاؤ یا اللہ انہیں جہنم میں ڈال, یہ کہنے کا موقع تھا میں قربان جاؤں اس نبی رحمت اس کامل اکمل نبی پہ اس ہادی رہبر پہ, میں کہاں سے الفاظ لوں ان کی تعریف کے لیے. دو ہستیوں کا حق نہیں ادا کیا جا سکتا, ایک اللہ ایک اللہ کا رسول, ہر ایک کا حق ادا ہو سکتا ہے, اللہ اور اس کے رسول کا حق نہیں ادا ہو سکتا. وہ کہتے جا اللہ ان کو آگ میں ڈال دے, انہوں نے نہ مجھے دیکھا نہ میرا گھر دیکھا, نہ میرے پیٹ پہ پتھر دیکھے, نہ میرا راتوں کو تڑپنا دیکھا, نہ میرا مچلنا رونا دیکھا, نہ احد میں ٹوٹے دانت دیکھے, نہ طائف میں بکھرا خون دیکھا, نہ کربلا میں اولاد کے سر نیزوں پہ چڑھے دیکھے, دفع دور کر دے میری آنکھوں سے میں قربان جاؤں اس نبی رحمت پر. کہہ رہے ہیں یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت. Oh,